إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفق في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريد، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين، ويفعل الله ما يشاء. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ ابراہیم کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت، کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو حق بات پر ثابت قدم رکھے گا، حق بات کے ذریعے ثابت قدمی نصیب کرے گا، فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. وَيُضِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ، ظالموں کو اللہ گمراہ کرتا ہے اور اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. اس آیت کی تفسیر میں تمام مفسرین کے اتفاق کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی اہل ایمان کو جو دنیا میں ثابت قدم رکھتا ہے حق بات پر، اس سے مراد کلمہ توحید پر ثابت قدمی ہے. اور جو اللہ نے یہ فرمایا کہ اللہ اہل ایمان کو آخرت میں بھی ثابت قدم رکھے گا، تو تمام ہی مفسرین کا اس بات پہ اتفاق ہے، یہاں آخرت کی ثابت قدمی سے مراد قبر کا مرحلہ ہے، اور قبر کے مرحلے میں انسان سے جب سوالات ہوں گے ملائکہ اور فرشتے رب کے حکم سے، جب انسان سے پوچھیں گے سوال کریں گے، اس وقت اللہ رب العالمین اہل ایمان کو استقامت نصیب کرے گا اور صحیح جوابات دینے کی توفیق اور سعادت اللہ رب العالمین مومن کو اور اہل ایمان کو عطا کرے گا. حضرات، جب انسان جب اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے، تو دنیا سے رخصت ہونے کے بعد قیام قیامت تک کے لیے جس عالم میں رہتا ہے، اس عالم کو عالم قبر کہا جاتا ہے، اور اسی کو دوسری اصطلاح میں عالم برزخ بھی کہا جاتا ہے. انسان اس دنیا میں جو بھی کرتا ہے، انسان کے جو بھی اچھے برے عمل ہیں،
ان کی جزا و سزا کے لیے سورہ اسرافیل ضروری نہیں، ان کی جزا و سزا کے لیے شریعت کہتی ہے کہ جیسے ہی آنکھ بند ہوئی انسان کا سفر آخرت شروع ہوا اور انسان کو قبر میں داخل کر دیا گیا، انسان کی جزا و سزا وہیں سے شروع ہو جاتی ہے۔ اسی لیے کہا گیا کہ من مات فقد قامت قیامتہ، جس کی موت آ گئی تو سمجھو کہ اس کے حق میں انفرادی قیامت قائم ہو چکی، کہ اگر وہ نیک ہے تو ابھی سے نعمتوں کا سلسلہ قبر میں شروع ہو جاتا ہے، اور اگر وہ بد اور برا ہے تو ابھی سے قبر میں عذاب کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ اس طرح انسان کے اعمال کی جزا و سزا صرف آخرت میں نہیں، آخرت سے پہلے، قیام قیامت سے پہلے یہیں قبر سے شروع ہو جاتی ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرعون اور آل فرعون کے سلسلے میں کہا، النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة ادخلوا آل فرعون شد العذاب، کہ آگ پر یہ فرعون اور فرعونی صبح و شام آگ پر پیش کیے جا رہے ہیں۔ جیسے حدیثوں میں آتا ہے ہر انسان کو صبح اور شام قبر میں اس کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے، جنتی ہے تو جنت کا ٹھکانہ، جہنمی ہونے والا ہے تو جہنم کا ٹھکانہ۔ تو اللہ نے فرعون اور فرعونیوں کے بارے میں کہا، النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا، کہ ہر صبح اور ہر شام یہ آگ پہ پیش کیے جا رہے ہیں۔ ویوم تقوم الساعۃ ادخلوا آل فرعون شد العذاب، اور جب قیامت قائم ہو جائے گی تو ان فرعونیوں کو اور سخت عذاب میں داخل کر دو۔ عذاب قبر کا ثبوت ہے قرآن مجید نے۔ جو عقل پرست طبقہ ہے، عقل پرست لوگ ہیں جن کے اندر انکار حدیث کے جراثیم پائے جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ عذاب قبر وغیرہ کی کوئی حقیقت نہیں، اس لیے کہ اگر عذاب قبر برحق ہوتا تو قرآن میں کہیں نہ کہیں عذاب قبر کا ذکر ہوتا، قرآن میں کہیں عذاب قبر کا ذکر نہیں ہے۔ غلط ہے یہ بات، جھوٹی ہے یہ بات۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے عذاب قبر کا بھی تذکرہ کیا ہے، نعیم قبر کا بھی تذکرہ کیا ہے۔ قبر میں اہل ایمان پہ جو اچھے ایام گزریں گے ان کا تذکرہ ابھی سورہ ابراہیم کی جو آیت میں نے پڑھی اس میں اس طرف اشارہ ہے، اور قبر میں اہل کفر، اہل شرک اور اہل فسق و فجور پر جو برے حالات گزریں گے ان کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے فرعونیوں کے حوالے سے اسی سورہ مومن کی آیت میں اللہ رب العالمین نے کیا ہے۔ حضرات، انسان کا جو اخروی انجام ہوتا ہے، آخرت میں انسان کا جو انجام ہونے والا ہے، وہ قیامت کے قائم ہونے سے پہلے انسان کی خبر بتا دیتی ہے کہ اس کا بیڑا پار ہونے والا ہے، یا پھر یہ کہ یہ بری طرح پھنسنے والا ہے، اس کا شمار صالحین میں ہوگا یا پھر اس کا شمار فاسقین میں ہوگا، یہ کل روز قیامت جنتیوں میں سے ہوگا یا کل روز قیامت جہنمیوں میں سے ہوگا، یہ ساری ان ساری باتوں کی خبر خود قبر دے دیتی ہے۔ یہی وجہ ہے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی وہ مشہور روایت ہے کہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کبھی بھی قبرستان جاتے، قبر پہ کھڑے ہوتے، روتے، اور نہ صرف روتے بلکہ اتنا روتے کہ آنسوؤں سے داڑھی کے بال بھیگ جاتے تھے۔ پوچھنے والوں نے عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ کیا بات ہے کہ آپ کے سامنے جنت کا بھی تذکرہ ہوتا ہے، جہنم کا بھی تذکرہ ہوتا ہے، جنت اور جہنم کے تذکرہ پہ آپ کو کبھی ہم نے روتے ہوئے نہیں دیکھا، لیکن جتنا کہ قبر کے تذکرے پہ ہم نے آپ کو روتے ہوئے پایا ہے۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے اس وقت فرمایا تھا کہ قبر کے تذکرے پہ مجھے رونا اس لیے آتا ہے اور اس قدر میں آنسو اس لیے بہاتا ہوں کہ پیارے نبی نے فرمایا کہ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے، قبر آخرت کا پہلا مرحلہ ہے۔ جو یہاں پاس ہو گیا، جس کا بیڑا یہاں پار ہو گیا، تو اس کے لیے بعد کے سارے مراحل آسان ہیں، حساب بھی آسان ہے، کتاب بھی آسان ہے، حشر و نشر بھی آسان ہے، پل صراط کا سفر بھی آسان ہے۔ اور جو قبر کے اس مرحلے میں پھنس جائے، جو یہاں جواب نہ دے سکے، تو آنے والے مرحلے تو اس کے حق میں اور زیادہ مشکل ہوں گے۔ حضرات، آپ
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا مطالعہ کیجئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی بے ثباتی کو سمجھانے کے لیے اور آنے والی آخرت کی یاد دہانی کے لیے اکثر اوقات میں مجلسوں میں پیارے نبی حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے سامنے عذاب قبر کا تذکرہ فرماتے تھے، قبر کے مرحلے کا تذکرہ فرماتے تھے. صحابی رسول فرماتے ہیں، ایک مرتبہ بقیع کے قبرستان میں آپ بیٹھے ہو تشریف فرماتے، ایک جنازہ لایا گیا تھا، قبر تیار نہیں ہوئی تھی، قبر تیار ہو رہی تھی، آپ قبلہ روح ہو کر بیٹھ گئے، آپ کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی، زمین کریدے جا رہے تھے، اور جیسے کہ آپ متفکر ہوں، کچھ سوچ رہے ہوں، آپ کے آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور آپ اپنے ارد گرد موجود صحابہ سے کہہ رہے تھے، یا اخوانی لمثل هذا فاعدوا، یا اخوانی لمثل هذا فاعدوا. اے میرے بھائیو، آنے قبر کے آنے والے اس مرحلے کے لیے تیاری کر لو، اس مقام پہ آنے سے پہلے تیاری کر کے آؤ، یہاں پہنچنے سے پہلے یہاں کی جو تیاری مطلوب ہے وہ تیاری کر لو. آپ کی زبان مبارک پہ یہ الفاظ جاری تھے اور آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. حضرت اسماء رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، ایک مرتبہ جب مسجد نبوی میں مجلس جمی ہوئی تھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عذاب قبر کا تذکرہ فرمایا، فتنہ قبر کا تذکرہ فرمایا، تو زج المسلمون زجتن، پوری مسجد نبوی رونے کی آواز سے گونج اٹھی، صحابہ کی چیخوں پکار سے گونج اٹھی. پیارے نبی کی نصیحت پر قبر کے آنے والے اس مرحلے کے تصور سے، قبر کے آنے والے ان عذابات کے تصور سے حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اپنے آپ پہ قابو نہ رکھ سکے، رو پڑے، چیخ پڑے اور اتنی آواز بلند ہوئی. حضرت اسماء فرماتی ہیں، تھوڑی دیر کے لیے اس شور کی وجہ سے، رونے کی اس آواز کی وجہ سے، پیارے نبی نے کیا جملے اس کے بعد ارشاد فرمائے، وہ جملے مجھے سنائی نہیں دیے، مجھے پوچھنا پڑا دوسروں سے کہ پیارے نبی نے اس دوران کیا فرمایا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو قبر کے آنے والے اس مرحلے کی تیاری پہ ابھارتے ہوئے فرمایا، ما رأیت منظرا قط الا والقبر افظع من، ایک مرتبہ آپ نے فرمایا، ما رأیت منظرا قط الا والقبر افظع من، کہا کہ لوگوں، میں نے قبر سے زیادہ بھیانک منظر کوئی نہیں دیکھا ہے، قبر سے زیادہ بھیانک منظر میں نے کوئی نہیں دیکھا ہے. اور ایک مرتبہ تو آپ نے فرمایا، فلولا الا تدافنوا، فلولا الا تدافنوا لدعوت الله ان يسمعكم من عذاب القبر الذي اسمع من، کہا کہ اگر اس بات کا اندیشہ نہ ہوتا کہ تم اپنے مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ عذاب قبر کی جو آوازیں میں سنا کرتا ہوں، میں اللہ سے دعا کرتا کہ وہ آوازیں تمہیں بھی سنائے. لیکن مسئلہ یہ ہے، اگر میں دعا کر دوں، عذاب قبر کی یہ چیخو پکار تم سن لو گے، کل اپنے کسی بھی عزیز اور رشتہ دار کو زمین میں دفن نہیں کرو گے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا نہیں کی. گویا نبی ہونے کی حیثیت سے، رسول ہونے کی حیثیت سے، عذاب قبر کی بعض آوازیں اللہ رب العالمین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا کرتا تھا. حضرات، قبرستان یہ عبرت کا مقام ہے، قبرستان یہ عبرت کا مقام ہے، قبرستان یہ قبر یہ عبرت کا گھر ہے، یہاں پہنچ کر عبرت حاصل کرنی چاہیے، قبر کی حیبت کو محسوس کرنا چاہیے. اس لیے حدیثوں میں حکم ہے کہ قبرستان جایا کرو، فإنها تذكركم الآخرة، تمہاری دنیا کی حیثیت تمہیں معلوم ہوگی، قبرستان جایا کرو، تمہاری دولت کی حیثیت تمہیں معلوم ہوگی، قبرستان جایا کرو، تمہارے بنگلوں کی حیثیت تمہیں معلوم ہوگی، قبرستان جایا کرو، تمہاری گاڑیوں کی حیثیت تمہیں معلوم ہوگی، قبرستان جایا کرو، تمہارے عہدوں اور منصبوں کی حیثیت تمہیں معلوم ہوگی، قبرستان جایا کرو، تمہاری خوشیوں کی حیثیت تمہیں معلوم ہوگی. آپ نے کہا، زوروہا فإنہا تذکرکم الآخرہ، قبرستان جاؤ کہ آخرت کی یاد آتی ہے، قبرستان جاؤ کہ موت کی یاد آتی ہے، قبرستان جاؤ کہ قیامت کی یاد آتی ہے، قبرستان جاؤ کہ تمہارے انجام کی یاد آتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اس حیبت کو محسوس کرتے تھے اور صحابہ
صحابہ سے محسوس کرواتے تھے۔ جب ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کی تدفین سے فارغ ہوئے، کون تھے یہ؟ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ، ان کی تدفین سے فارغ ہوئے۔ جیسے ہی تدفین سے فارغ ہوئے، آپ اللہ اکبر اللہ اکبر بہت دیر سے دیر تک اللہ کی کبریائی بیان کرنے لگے۔ صحابہ بھی آپ کو سن کر اللہ اکبر کا ورد کرنے لگے۔ پھر آپ نے سبحان اللہ کہنا شروع کیا، صحابہ نے بھی آپ کی تسبیح کو سن کر انہوں نے بھی سبحان اللہ کہنا شروع کیا۔ اور جب آپ خاموش ہوئے، صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی ماجرا کیا ہے، کیوں آج آپ نے خلاف معمول بہت دیر تکبیر کی پھر تسبیح کی؟ آپ نے فرمایا، لقد تضایق علی هذا العبد الصالح قبره حتى فرج عنه، کہا کہ اس نیک بندے پر جب ہم نے انہیں دفن کیا ایک مرتبہ قبر تنگ ہو گئی، اسی لیے میں نے اللہ اکبر اور سبحان اللہ کہا یہاں تک کہ قبر پھر کشادہ کر دی گئی۔ ایک اور حدیث میں آپ نے انہیں سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کے بارے میں فرمایا، هذا الذي تحرك له العرش وشهده 70,000 من الملائكه لقد زم زم ثم فرجان، کہ یہ سعد بن معاذ جن کی موت پر اللہ کا عرش حرکت میں آ گیا، جن کی نماز جنازہ میں 70,000 فرشتوں نے حاضری دے دی، جب انہیں دفن کیا گیا تو قبر ایک مرتبہ قبر نے انہیں دبوچا، پھر قبر کشادہ کر دی گئی۔ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ نے اس کی توجیہ کرتے ہوئے لکھا ہے کہ قبر کا ایک مرتبہ دبانا حضرت سعد بن معاذ کے لیے یہ عذاب نہ تھا، یہ عذاب نہ تھا۔ کیوں عذاب ہوگا؟ کہ ان کی موت پر اللہ کا عرش حرکت میں آ گیا تھا، ان کے جنازے میں ملائکہ اور فرشتوں نے حاضری دی تھی۔ ابن حجر فرماتے ہیں رحمہ اللہ، گویا ہر انسان کے ساتھ ایک مرتبہ ایسا ہوگا، وہ نیک سے نیک بھی کیوں نہ ہو، جب قبر میں دفن کیا جائے گا ایک مرتبہ اسے قبر دبا کر چھوڑے گی۔ ہر انسان کے ساتھ ایسا ہونے والا ہے۔ اگر اس دبانے سے کوئی بچ سکتا تھا، سعد بن معاذ بچ سکتے تھے۔ سعد بن معاذ کے ساتھ جب ایسا ہوا ہے تو کوئی انسان اس سے بچ نہیں سکتا ہے۔ یہ توجیہ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ نے پیش کیے۔ حضرات یاد رکھیے، تین چیزیں ہیں، تین باتیں ہیں، تین چیزوں کی معرفت جس انسان کو جس قدر ہوگی، اور ان تین چیزوں کو جو جس قدر جانے گا، اور جو ان تین چیزوں کے جس قدر حقوق ادا کرے گا، اس کے لیے قبر کی منزل بہت آسان ہے، اس کے لیے قبر کا مرحلہ بہت آسان ہے۔ یہ تین چیزیں کون سی ہیں؟ ایک ہے اس دنیا میں، اس زندگی میں رہتے ہوئے اللہ رب العالمین کی معرفت، اللہ کے حقوق کی معرفت، اللہ کی توحید کی معرفت، اللہ کے حق عبادت کی معرفت، اللہ کے اسماء و صفات کی معرفت، جو اللہ کو جس قدر جانے گا، رب کی معرفت۔ دوسرے ہیں نبی کی معرفت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کیا ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کیسے کرنی چاہیے، نبی کی معرفت۔ اور تیسری چیز ہے دین کی معرفت، دین اسلام کی معرفت۔ اور یہ دین کے وہ تین بنیادی اصول ہیں جن کا تذکرہ پیارے نبی نے اس ذکر میں فرمایا، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسولا، میں راضی ہو گیا اللہ سے رب ہونے کے اعتبار سے، اس کو رب مان کر سارے دنیا کے خداؤں کو میں جھٹلا دیتا ہوں، میں اس ایک رب سے راضی ہو گیا، اور میں راضی ہو گیا اسلام سے، دین ہونے کے اعتبار سے، دین اسلام کو اپنا مذہب تسلیم کرنے کے بعد دنیا کے سارے مذاہب کو میں جھٹلا دیتا ہوں، اور میں راضی ہو گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نبی اور رسول ہونے کے اعتبار سے، آپ کو اپنا رہنما تسلیم کرنے کے بعد دنیا کے اور سارے مذہبی رہنماؤں سے میں بیزار ہو جاتا ہوں، بے نیاز ہو جاتا ہوں۔ جس شخص کو ان تین باتوں کی جس قدر معرفت ہوگی، قبر کا مرحلہ اس کے لیے اسی قدر آسان ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ قبر میں جو تین سوال ہوں گے وہ انہی تینوں باتوں کے سلسلے میں، من ربک وما دینک ومن نبیک، یہی تین سوالات ہوں گے۔ اور بعض روایتوں کے مطابق ایک چوتھا سوال بھی ہوگا، جب کہا جائے گا کہ من ربک، تیرا رب کون ہے، مومن کہے گا کہ ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے، تو ایک سوال ہوگا وَحَلْ رَأَيْتَ اللَّهِ، ملائکہ سوال کریں گے وَحَلْ رَأَيْتَ اللَّهِ، کیا تم نے اللہ کو دیکھا ہے؟ مومن کہے گا وَمَا يَنْبَغِ لِأَحَدٍ أَنْ يَرَى اللَّهِ، کہ دنیا میں اللہ کو دیکھنا کسی کے بس کی بات نہیں، کسی کے لیے ممکن بھی نہیں ہے۔ وَمَا يَنْبَغِ لِأَحَدٍ أَنْ يَرَى اللَّهِ، تو بعض حدیث میں اس چوتھے سوال کا بھی تذکرہ ہوتا ہے۔ حضرات یہ تین سوالات، مَنْ رَبُّكَ،
من نبیک من دینک. ان تین سوالات کے جوابات میں جس نے دنیا میں جس کو اللہ کی معرفت حاصل تھی، نبی کی معرفت حاصل تھی، دین کی معرفت حاصل تھی، اور جس نے ان تینوں کے حقوق ادا کیے، جوابات وہ دے گا اور آسانی سے دے گا. اور جب وہ جوابات دے گا آسمان سے آواز آئے گی، ان صدق عبدی، میرے بندے نے بہت سچ کہا، میرے بندے نے بہت صحیح جوابات دیے. فافرشوه من الجنہ والبسوه من الجنہ وافتحوا له بابا من الجنہ، میرے اس بندے کے لیے جنت کا بستر بچھا دو، میرے اس بندے کے لیے جنت کا لباس پہنا دو، میرے اس بندے کے لیے جنت کا ایک دریچہ کھول دو، جنت کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں اس کی طرف آئیں گی، اور پھر قبر کشادہ کر دی جائے گی، اتنی کشادہ کر دی جائے گی 70 گز لمبی اور 70 گز چوڑی. حضرات، آج ہمیں دیکھنے میں قبر کے بازو قبر، 6 فٹ کی قبر، 6 فٹ لمبی قبر، 2.5 فٹ چوڑی قبر، قبر کے بازو قبر، لیکن ہمارے لیے یہ مسافتیں ہیں. لیکن جو قبر میں اہل ایمان ہیں، قبر میں جو متقی بندے ہیں، ان کے لیے ان کی قبر سے دوسری قبر تا حد نگاہ دور ہوگی. اللہ رب العالمین ان کی قبر کو اتنی کشادہ کرے گا، ہم جیسے سمجھتے ہیں وہ چھوٹا سا گڑا ہوگا، اہل ایمان کے لیے نہیں، اہل ایمان کے لیے تا حد نگاہ، تا حد بصر اور تا حد نظر، کشادگی ہی کشادگی ہوگی. جیسے وہ ہمارے لیے دیکھنے والوں کے لیے ایک چھوٹا سا گڑا ہے، وہ گڑا نہ ہوگی. اور پھر اس مومن سے کہا جائے گا، نم نم کا نومت العروس الذي لا يوقظه الا حب اهله اليه، سو جاؤ اور ویسی پیاری نیند سو جاؤ جیسی ایک نئی نویلی دلہن سوتی ہے، ویسی نیند سو جاؤ. حتی یبعثک اللہ من مزعک ذلك، یہاں تک کہ اللہ تعالی روز قیامت تمہیں اٹھا نہ لے، تب تک کے لیے آرام سے سو جاؤ. یہ مومن کے ساتھ ہوگا. اور رہا کافر، رہا مشرک، رہا منافق، رہا فاسق، رہا فاجر، رہا خطا کار اور رہا گنہگار، فرشتوں کے ہر سوال کے جواب نے ہا ہا لا ادری، ہا ہا لا ادری، ہائے افسوس، ہائے افسوس، کچھ نہیں معلوم، کچھ نہیں معلوم، کچھ نہیں معلوم. آسمان سے آواز آئے گی، انکذب، جھوٹا ہے یہ، کہہ رہا ہے کہ کچھ نہیں معلوم. میری آیتیں پہنچی تھیں، میرے نبی کی تعلیمات پہنچی تھیں، میری توحید کا پیغام پہنچا تھا، مانا نہیں، یہ جھوٹا ہے. فافرشوه من النار والبسوه من النار وافتحوا له بابا الى النار، کہا کہ آگ کا جہنم کا بستر بچھا دو اس کے لیے، قبر اس کے لیے جہنم کا بچھونا بن جائے گی. کہا جہنم کا لباس پہنا دو، آگ کا لباس پہن کر آگ کے بستر پہ سوئے گا. اور پھر جہنم کا ایک دریچہ کھول دیا جائے گا، اور جہنم کی وہ گرم گرم ہوائیں اسے صبح و شام پریشان کرتی رہیں گی، اور قبر اس پر اتنی تنگ کر دی جائے گی، حتی تختلف اضلاعہ، اس کی پسنی دائیں جانب کی بائیں جانب اور بائیں جانب کی دائیں جانب ہو جائے گی. اور اسے عذاب دینے کے لیے وہ فرشتے مقرر ہوں گے، اعمى واصم، اندھا فرشتہ، بہرا فرشتہ، ایسا فرشتہ مقرر ہوگا جسے کچھ سنائی نہیں دے گا، جسے کچھ دکھائی نہیں دے گا. کیوں قبر میں ایسا فرشتہ مقرر ہوگا؟ اس لیے کہ وہ جو عذاب ہوگا اس مردے کو، اگر وہ فرشتے کی سماعت ہوتی، اس فرشتے کی بصارت ہوتی، اس عذاب اور اس تکلیف پہ اس فرشتے کو بھی رحم آ گیا ہوتا، اس فرشتے کو بھی رحم آ جاتا. اس لیے اللہ رب العالمین نے قبر میں عذاب دینے والے فرشتے کو اندھا کے اندھا، وہ اندھا رہے گا، وہ بہرا رہے گا، اور اس کے ہاتھ میں لوہے کا ہتھوڑا ہوگا، مارا جائے گا، مارا جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فَيَصِيرُ تُرَابًا، ریزہ ریزہ ہو جائے گا، پھر اسے زندہ کیا جائے گا، پھر روح ڈالی جائے گی، پھر مارا جائے گا. فَيَصِيرُ تُرَابًا، ریزہ ریزہ ہو جائے گا. اور فرشتے کی ایک ایک مار پہ، فرشتے کی ایک ایک ضرب پہ ایسے چیخے گا، یسمعہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جن و انس کے سوا کائنات کی جو دوسری مخلوقات ہیں اس چیخ و پکار کو سنیں گی. یہ تو اللہ کا کرم ہوا، یہ تو اللہ کا کرم ہوا، اس نے ہم انسانوں سے عذاب قبر کو مخفی رکھا، عذاب قبر کی آوازوں کو مخفی رکھا. ورنہ کائنات کے اور جانوروں کی طرح عذاب قبر کی آوازیں ہم بھی سنتے، واللہ دنیا زندگی بدمزہ ہو جاتی، دنیا کی کوئی لذت ہمارے لیے لذت نہ ہوتی، ایک پل چین نہ ہوتا، ایک پل سکون نہ ہوتا. لیکن اللہ رب العالمین نے کائنات کے بے زبان جانوروں کو یہ طاقت عطا کی ہے، وہ ان آوازوں کو سنتے ہیں،
یہ اور بات ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس سننے کے ریاکشن کو ان پہ جو ہے بچا لیا. وہ ریاکشن نہیں دکھاتے مگر سنتے ضرور ہیں. کتنے واقعات ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ایک خچر پہ بیٹھے ہوئے تشریف لے جا رہے تھے, اچانک ایک جگہ خچر لڑکھڑایا اور قریب تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گرا دیتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا وہاں پانچ چھ قبریں ہیں. آپ نے فرمایا کون جانتا ان قبروں کو؟ ایک صحابی نے کہا میں جانتا ہوں. آپ نے کہا مت اماتو, کب مرے ہیں؟ کہا اسلام سے پہلے مرے ہوئے لوگ ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان قبروں میں دیکھو عذاب ہو رہا ہے, ان قبروں میں عذاب ہو رہا ہے. اور اسی عذاب کی وجہ سے اس خچر کے پین لڑکھڑا گئے اور اسی وجہ سے قریب تھا کہ وہ خود گر جاتا اور مجھے بھی گرا دے دا. حضرات قبر یہ تنہائی کا گھر ہے, قبر یہ تاریکی کا گھر ہے. یہاں ہم سب کو تنہا ہی رہنا ہے, تنہا ہی جانا ہے. یہاں نہ کوئی دوست ہوگا, یہاں نہ کوئی رشتہ دار ہوگا, یہاں نہ کوئی غمخوار ہوگا, یہاں نہ کوئی ساتھی ہوگا, یہاں نہ کوئی ہمدرد ہوگا. قبر کی اس تنہائی میں ہماری پریشانی کو دور کرنے کے لیے, ہماری رفاقت کو نبھانے کے لیے ایک ہی چیز ہے اور وہ ہے ہمارا اپنا عمل, ہمارا اپنا عمل. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن جب قبر میں ہوتا ہے, مومن جب قبر میں ہوتا ہے یہ خوبرو نوجوان اس کے سامنے آتا ہے, یہ خوب شکل نوجوان اس کے سامنے آتا ہے, یہ خوبصورت نوجوان اس کے سامنے آتا ہے. مومن پوچھتا ہے کون ہو تم؟ وہ کہتا انا عملک الصالح, میں تیرا عمل ہوں, تیری نمازیں, تیری ریاضتیں, تیری عبادتیں, تیرے روزے, تیرا صدقہ خیرات, تیرے عمرے, تیرے حج, تیرا ذکر, تیری تلاوت. اللہ نے آج مجھے اس شکل میں بھیجا ہے تاکہ قبر میں تیرا غمخوار بنوں, قبر کی اس تنہائی میں تیرا ساتھی بنوں. تو حضرات ایک واحد عمل ہے, ایک واحد عمل ہے جو سفر آخرت میں اور قبر کے اس مرحلے میں, قبر کی اس منزل میں ہمارا ساتھ نبھائے گا اور ہماری رفاقت نبھائے گا. نہ بیوی بچے, نہ دوست و احباب, نہ تجارت و کاروبار. کتنا بدنصیب ہے وہ شخص جو اس جیسے وفادار ساتھی کو نظر انداز کرے, عمل جیسے وفادار ساتھی کو. جب وہ اس وقت ہمارا ساتھ دے گا جب دوست و احباب ساتھ نہیں دیں گے, رشتہ دار ساتھ نہیں دیں گے, اقارب ساتھ نہیں دیں گے, ہمارے اپنے ساتھ نہیں دیں گے, اس وقت ساتھ دینے والا ساتھی ہمارا اپنا عمل ہے. اس ساتھی کو اپنا دوست بناؤ, اس ساتھی سے اپنے تعلقات کو مضبوط کرو, اس ساتھی سے اپنی دوستی کو مضبوط کرو. یہی مخلص ساتھی ہے, ہمدرد ساتھی ہے جو سفر آخرت میں ہماری رفاقت نبھائے گا اور ہمارے ساتھ ساتھ چلے گا. حضرات قبر میں جو ہوتے ہیں اور قبرستان میں جو ہوتے ہیں وہ ہر قدم اور ہر لمحہ ہماری دعاؤں کے مستحق ہوتے ہیں. قبرستان جانا نعوذ باللہ ان سے مانگنے کے لیے, ان سے فائدہ حاصل کرنے کی نیت سے, یہ بہت بڑی بھول ہے اور اسی کا نام شرک ہے. شریعت نے یہ تصور دیا ہے جو قبروں میں ہوتے ہیں وہ اولیاء کیوں نہ ہو, اتقیاء کیوں نہ ہو, صلحاء کیوں نہ ہو, وہ تمہاری دعاؤں کے محتاج ہیں. تم ان کی دعاؤں کے محتاج نہیں, جن جو زمین پر ہو انہیں تمہاری دعاؤں کی ضرورت ہے. اس لیے جو بھی قبر میں ہیں, قبرستان جب بھی جاؤ ان کے حق میں دعا کرو. آپ کا معمول تھا تدفین سے فارغ ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم تھی, غلط ہے کہ تدفین سے فارغ ہوئے اور فوراً نکل کے آگے, نہیں, وہاں کھڑو, وہاں رکو اور قبر والوں کے حق میں دعا کرو. استغفروا لأخيكم وسلوا له التسمیح فإنه الآن يسأل. اپنے اس بھائی کے لیے اللہ سے مغفرت کی دعا کرو, اللہ سے ثابت قدمی مانگو. فإنه الآن يسأل, ابھی اس سے سوال جواب ہونے والے ہیں, لہذا تمہاری دعاؤں کا وہ شدید محتاج ہے, اس کے حق میں زیادہ سے زیادہ دعا کرو. حکم ہے کہ جب بھی قبرستان جاؤ دعا دے دو ان قبر میں موت کی آغوش میں سوئے ہوئے لوگوں کے لیے. تم جو بڑا سے بڑا تحفہ دے سکتے ہو ان کے لیے, بڑا سے بڑا ہدیہ دے سکتے ہو ان کے لیے, وہ تمہاری دعائیں ہیں. آپ نے یہ مسنون الفاظ سکھائے, السلام علی اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین, انتم سلفنا ونحن بالاثر, وانا ان شاء اللہ بكم للاحقون, نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ. یہ لمبی سی دعا ہے. آپ نے کہا کہ قبرستان جاؤ تو یہ دعا پڑھو, کہا کہ اے اہل ایمان جو یہاں سوئے ہوئے ہیں تم پر سلامتی ہو, انتم سلفنا ونحن بالاثر,
تم ہم سے آگے آ گئے، ہم بھی تمہارے پیچھے آنے والے ہیں۔ نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ، ہم تمہارے لیے بھی چین مانگتے ہیں اللہ سے، عافیت مانگتے ہیں اللہ سے، اور کل جب ہم یہاں آ جائیں گے ہمارے لیے بھی ہم رب العالمین سے عافیت مانگتے ہیں۔ یہ دعائیں ہیں جو آرام پہنچاتی ہیں۔ پیارے نبی بقیع تشریف لے گئے ایک مرتبہ، وہاں دعا کی، اور دعا کرنے کے بعد آپ نے فرمایا ان ھذہ القبور مملوءۃ ظلمۃ علی اہلھا، مملوءۃ ظلمۃ علی اہلھا، وان اللہ ینورھا بالصلاۃ علیہم۔ آپ نے بقیع میں دعا کرنے کے بعد کہا یہ ساری قبریں تاریکی سے بھری ہوئی تھیں، تاریکیوں سے بھری ہوئی تھیں، اللہ نے میری دعا کے ذریعے ان قبروں کو منور کر دیا ہے، روشن کر دیا ہے۔ پتہ چلا دعائیں قبر میں قبر والوں کو نور فراہم کرتی ہیں، روشنی فراہم کرتی ہیں۔ اور بڑا سے بڑا تحفہ جو ہم ان قبر کی آغوش، موت کی آغوش میں قبر میں سوئے ہوئے لوگوں کو جو دے سکتے ہیں وہ یہی دعا کا ہدیہ ہے۔ حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں کچھ ایسے اسباب کی طرف بھی اشارہ کیا ہے جہاں انسان جن اسباب کی وجہ سے عذاب قبر کا حقدار ہو جاتا ہے، ہمیں ان اسباب سے بچنے کی پوری کوشش کرنی چاہیے۔ بالعموم کفر، شرک، نفاق، معصیتیں، گناہ یہ عذاب قبر کا سبب ہیں، لیکن خاص طور پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زنا کو عذاب قبر کا بہت بڑا سبب بتایا ہے، سود خوری، سود کھانے کو عذاب قبر کا سبب بتایا ہے، اور لمبی لمبی جھوٹی باتیں، ڈینگیں ہانکنا، جھوٹی باتیں پھیلانے کو یہ عذاب قبر کا سبب بتایا ہے، اور پیشاب کے قطروں سے نہ بچنے کو عذاب قبر کا سبب بتایا ہے، چغل خوری، ادھر کی بات ادھر لگانا اور ادھر کی بات ادھر لگا کے لڑانا، اس کو آپ نے عذاب قبر کا سبب بتایا ہے۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر دو قبروں پر سے ہوا، آپ نے وہاں رک کے فرمایا انہما لیعذبان، کہا کہ ان دونوں قبروں میں عذاب ہو رہا ہے، وما يعذبان في كبير، اور ایسا نہیں کہ کسی بہت بڑے گناہ کی وجہ سے عذاب ہو رہا ہے، اما احدهما فكان لا يستنزه من بوله، رہا ان دونوں میں سے ایک شخص تو وہ اپنے پیشاب کے قطروں سے بچتا نہ تھا، اپنا پیشاب، پیشاب انسان کے پیشاب کے قطروں سے، اگر جو شخص پیشاب سے پاکی نہیں رکھتا، پاکی حاصل نہیں کرتا، پیشاب کر کے ایسے اٹھ جاتا ہے، عذاب قبر کا مستحق بنے گا وہ۔ اور جب بھی استنجا کو جائے پاکی حاصل کرنا ضروری ہے، اور قطرے جو ہے کہیں اچھل نہ جائیں، لگ نہ جائیں، یہ احتیاط بھی ضروری ہے۔ اما احدهما فكان لا يستنزه من بوله واما الاخر فكان يمشي بالنميمه، اور رہا یہ دوسری قبر میں جو عذاب ہو رہا، اس کا گناہ یہ تھا، یہ چغل خور تھا، وہ ادھر کی باتیں ادھر پہنچا کر، ادھر کی باتیں ادھر پہنچا کر، یہ نفرت کی آگ لگایا کرتا تھا، لوگوں کو لڑایا کرتا تھا، یہ جو ہے عذاب کا سبب بنے یہ اعمال۔ حضرات جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عذاب قبر کے اسباب بتائے، وہیں عذاب قبر سے نجات کے اسباب بھی بتائیں۔ انسان عذاب قبر سے کیسے نجات پائے گا اور کیا اعمال ہیں؟ بالعموم ایمان، تقوی، عمل صالح، ہر نیکی انسان کو عذاب قبر سے بچائے گی، لیکن خاص طور پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب جہاد قائم ہو تو اسلامی ملک کی سرحد پہ کھڑے ہو کے نگرانی کرنا، اسلامی ملک کی سرحد پہ کھڑے ہو کے جو سپاہی جو نگرانی کرتا ہے وہ عذاب قبر سے بچا لیا جاتا ہے، اس کے حق میں عذاب قبر نہ ہوگا۔ اس لیے کہ یہ کام اتنا مشکل کام ہے اور اتنے خطرات سے گھرا ہوا کام ہے، جو اس کام کو انجام دے دے وہ عذاب قبر سے محفوظ رہے گا۔ اور رہا ایک دوسرا عمل جو ہر ایک آسانی کے ساتھ کر سکتا ہے، آپ نے فرمایا سورہ ملک کی تلاوت، سورۃ الملک، تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، سورۃ الملک کی کثرت سے تلاوت یہ عذاب قبر سے تحفظ کا بہت بڑا سبب ہے۔ آپ نے سورۃ الملک کے بارے میں فرمایا سورۃ فی القرآن 30 آیہ شفعت لرجل حتی غفر له، قرآن مجید میں ایک سورت ہے جس میں 30 آیتیں ہیں، اس سورت نے ایک شخص کے حق میں اللہ سے سفارش کی، اور اس سورت کی سفارش پر اللہ نے اس شخص کو معاف کر دیا، یعنی وہ سورہ ملک تھی۔ اسی لیے ایک حدیث میں آپ نے فرمایا سورہ ملک کے سلسلے میں ہی المانع ہی المنجی، یہ انسان کو عذاب قبر سے نجات دلانے والی صورت ہے، اور یہ انسان کو عذاب قبر سے حفاظت کرنے والی صورت ہے۔ اس لیے حدیثوں میں آتا ہے کہ پیارے نبی کا معمول تھا ہر شام سونے سے پہلے بستر پہ جاتے ہوئے آپ سورہ ملک پڑھا کرتے تھے، تو سورہ ملک کی کثرت سے تلاوت یہ عذاب قبر سے حفاظت کا بہت بڑا ذریعہ اور بہت بڑا سبب ہے۔ اور ویسے پیارے نبی کی تعلیم ہے حضرات،
عذاب قبر ایک ایسی چیز ہے کہ ہر نماز میں اس سے پناہ مانگنا چاہیے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی، آپ کا معمول تھا، آپ ہر نماز کے آخری تشہد میں جو مسنون دعائیں پڑھا کرتے تھے اور جن کے پڑھنے کا تاکیدی حکم آیا ہے اس میں سے یہ بھی ہے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب جہنم۔ تو عذاب قبر سے پناہ ہر نماز میں مانگنی چاہیے، ہر نماز کے تشہد میں مانگنی چاہیے، لمحہ بھر کے لیے بھی، اور زندگی میں کسی بھی دن عذاب قبر سے غافل نہیں ہونا چاہیے۔ دعا ہے رب العالمین سے، اللہ رب العالمین مجھ کہنے والے کو، آپ سننے والوں کو، اللہ رب العالمین دنیاوی عذابات سے، اخروی عذابات سے، قبر کے فتنے سے، قبر کے عذابات سے اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے۔ ہمارے وہ رشتہ دار جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، وہ اہل ایمان جو دنیا سے ایمان کی حالت میں رخصت ہو چکے ہیں، اللہ ان سبوں کو عذاب قبر سے بچائے، اور کل جب ہم سب اس انجام کو پہنچیں گے اللہ ہم سب پہ بھی رحم فرمائے اور ہم سب کو بھی اللہ عذاب قبر سے بچائے، آمین۔ بارک اللہ۔ اعلان پر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں کہ آج کا چندہ ڈائلیسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے، 205 مریضوں کو تعاون دیا جاتا ہے چار مینار ٹرسٹ بورڈ سے، 2 لاکھ سے زائد اس کا خرچ ہے۔ آپ سب بھائی بہنوں سے گزارش ہے کہ ڈائلیسس کے ان مریضوں کا زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائیں، آمین۔ بارک اللہ۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم۔